ملک انجینئرنگ ورکس فارمرز کی مستقبل کی بہتری کے لیے پیش کرتے ہیں فرنٹ آپریٹڈ ریپر بائنڈر۔ فصلوں کی کٹائی کے بہت اچھے نتائج کے ساتھ اس کی پیداوار کو بھی منفرد کرتی ہے۔ یہ فصل کی کٹائی کرنے والی ایک انوکھی مشین ہے جو فصل کو کاٹتی ہے اور ساتھ ساتھ باندھتی ہے۔ یہ جدید میکینیکل مشین حیرت انگیز طور پر کم قیمت ہے جو کہ ناقابل تلافی نقصانات کو 100% کم کرتی ہے۔ گندم، جئی، جو اور دیگر اناج کی فصلوں کے استعمال کے لیے تو ابھی رابطہ کریں۔ کانٹیکٹ +92312547317 +92300547317 +92345978078 ٹیلی فون نمبر +92543590137 www.mesagripark.com ایڈریس چک ویلی روڈ، دودیل، چکوال۔